بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج اس ویڈیو میں ہم آپ کو محرم شریف کے حوالے سے ایک ایسا بہت مجرب وظیفہ بتائیں گے جس کی برکت سے آپ اپنی ہر حاجت کو صرف چند دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیبی مدد سے حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، بعض بزرگوں کے مطابق جو فرد اس وظیفہ کو محرم شریف میں ادا کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آئندہ محرم تک اس فرد کی تمام حاجات کو پورا فرماتے ہیں۔ لیکن بعض بزرگ یہ بھی فرماتے ہیں کہ جو فرد یہ وظیفہ محرم شریف میں محبت کے ساتھ ادا کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس وظیفہ کی برکات سے اس کی تمام حاجات کو تمام زندگی پورا فرماتے ہیں۔ وظیفہ کے لیے آپ یکم محرم سے 10 محرم تک روزانہ بعد از نماز عشاء اول و آخر 72 مرتبہ درود شریف تلاوت کریں۔ اس کے بعد آپ 2 نفل نماز ہدیہ محمد والے محمد ادا کریں، اور ان نوافل میں آپ بعد از الحمد شریف 72 مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت کریں۔ یہ نوافل ادا کرنے کے بعد آپ روزانہ 172 مرتبہ دعائے نادلی شریف اور 313 مرتبہ تیسرا کلمہ 10 دن تک تلاوت کریں۔ 10 دن کے بعد آپ 5 مساکین کو کھانا کھلائیں، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کی ہر حاجت کو غیب سے ضرور پورا فرما دیں گے۔ اگر کوئی بھائی یا بہن کسی وجہ سے یکم محرم شریف کو یہ وظیفہ نہ شروع کر سکے، تو وہ بدرجہ مجبوری یہ وظیفہ کسی بھی دن شروع کر سکتا ہے۔ اپنی ہر حاجت کو غیب سے فوراً حاصل کرنے کے لیے آپ نقش نادلی شریف کو آستانہ سے منگوا کر اپنے پاس بھی رکھیں اور اپنے گھر میں بھی رکھیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی کی تمام حاجات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات غیب سے ضرور پورا فرمائیں گے۔ یعنی جب تک آپ زندہ ہیں، آپ کی ہر حاجت محمد والے محمد کے صدقے میں غیب سے پوری ہوتی رہے گی۔ بعض بزرگ نقش نادلی شریف کے بارے میں یہ فرماتے ہیں کہ سورج مشرق کی بجائے مغرب سے تو نکل سکتا ہے، مگر ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ کسی فرد کے پاس نقش نادلی شریف ہو اور اس کی حاجات پوری نہ ہو۔ نقش نادلی شریف حاصل کرنے کے لیے آپ 0308-8519-599 پر راشد بھائی سے رابطہ کریں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی سبھی نیک دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔